بسم الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے لا اقسم بیوم القیامہ ہم کو روز قیامت کی قسم ولا اقسم بالنفس اللوامہ اور نفس لوامہ کی کہ سب لوگ اٹھا کر کھڑے کیے جائیں گے ایحسب الانسان ان نجمع عظامہ کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ ہم اس کی بکھری ہوئی ہڈیاں اکٹھی نہیں کریں گے بلا قادرین علی ان نسوی بنانا ضرور کریں گے اور ہم اس بات پر قادر ہیں کہ اس کی پور پور درست کر دیں بل یرید الانسان لیفجر امامہ مگر انسان چاہتا ہے کہ آگے کو خود سری کرتا جائے يسأل أيان يوم القيامة پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب ہوگا فإذا برق البصر جب آنکھیں چندھیا جائیں وخسف القمر اور چاند گہنا جائے وجمع الشمس والقمر اور سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں يقول الإنسان يومئذ أين المفر اس دن انسان کہے گا کہ اب کہاں بھاگ جاؤں کلا لا وزر بے شک کہیں پناہ نہیں الى ربک یومئذ المستقر اس روز پروردگار ہی کے پاس ٹھکانہ ہے ینبأ الانسان یومئذ بما قدم واخر اس دن انسان کو جو عمل اس نے آگے بھیجے اور جو پیچھے چھوڑے ہوں گے سب بتا دیے جائیں گے بل الانسان على نفسه بصيرة بلکہ انسان آپ اپنا گواہ ہے ولو القى معاذيره اگرچہ عذر و معذرت کرتا رہے لا تحرك به لسانك لتعجل به اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وحی کے پڑھنے کے لیے اپنی زبان نہ چلایا کرو کہ اس کو جلد یاد کر لو ان علینا جمعہ وقرآنا اس کا جمع کرنا اور پڑھانا ہمارے ذمے ہے فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ جب ہم وہی پڑھا کریں تو تم اس کو سنا کرو اور پھر اسی طرح پڑھا کرو ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ پھر اس کے معانی کا بیان بھی ہمارے ذمے ہے كَلَّا بَلْ تُحِبُّونَ الْعَاجِلَهُ مگر لوگو تم دنیا کو دوست رکھتے ہو وتذرون الآخرة اور آخرت کو ترک کیے دیتے ہو وجوہ یومئذ ناظرة اس روز بہت سے منہ رونق دار ہوں گے الى ربها ناظرة اور اپنے پروردگار کے محو دیدار ہوں گے ووجوہ یومئذ باسرة اور بہت سے منہ اس دن اداس ہوں گے تظن ان يفعل بها فاقرا خیال کریں گے کہ ان پر مصیبت واقع ہونے کو ہے کلا اذا بلغت التراقی دیکھو جب جان گلے تک پہنچ جائے وقیل من واق اور لوگ کہنے لگیں اس وقت کون جھاڑ پھونک کرنے والا ہے وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ اور اس جاں بلب نے سمجھا کہ اب سب سے جدائی ہے وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقُ اور پنڈلی سے پنڈلی لپٹ جائے إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ اس دن تجھ کو اپنے پروردگار کی طرف چلنا ہے فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى تو اس عاقبت ناندیش نے نہ تو کلام خدا کی تصدیق کی نہ نماز پڑھی ولیکن کذب وتولا بلکہ جھٹلایا اور منہ پھیر لیا ثم ذهب الى اهله يتمطى پھر اپنے گھر والوں کے پاس اکڑتا ہوا چل دیا اولا لك فاولا افسوس ہے تجھ پر پھر افسوس ہے ثم اولى لك فاولى پھر افسوس ہے تجھ پر پھر افسوس ہے ايحسب الانسان ان يترك
يُتْرَكَ سُدَى کیا انسان خیال کرتا ہے کہ یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ أَلَمْ يَكُنْ نُطْفَةً مِّن مَّنِيٍّ يُمْنَى کیا وہ منی کا جو رحم میں ڈالی جاتی ہے ایک قطرہ نہ تھا؟ ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً فَخَلَقَ فَسَوَّى پھر لوتھڑا ہوا، پھر خدا نے اس کو بنایا، پھر اس کے اعضاء کو درست کیا۔ فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى پھر اس کی دو قسمیں بنائیں، ایک مرد اور ایک عورت۔ أَلَيْسَ ذَلِكَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَن يُحْيِيَ الْمَوْتَى کیا اس کو اس بات پر قدرت نہیں کہ مردوں کو جلا اٹھائے؟